अस्सलाम वालेकुम। अब तक के जो बाय इलेक्शंस के रिजल्ट्स आए हैं उससे तो वाज़ेह है कि एक दफ़ा फिर 17 जुलाई की तरह जब पंजाब के बाय इलेक्शंस हुए थे, इस दफ़ा फिर जो पलड़ा भारी है तहरीक इंसाफ का। और इमरान खान साहब जो कौमी असम्बली की 7 नशस्तों पर, जो 8 नशस्तों पर इंतखाबात हो रहे थे, कौमी असम्बली की 7 नशस्तों पर वो ख़ुद इंतखाबात लड़ रहे थे, तो उसमें मेजॉरिटी जो अब तक के नतायज हैं, कम अज़ कम जो 6 सीटें हैं उन पर वो जीत रहे हैं। ये गैर मामूली है और एक लिहाज से कोई हैरान कुन भी नहीं है। सिर्फ एक सीट जिस पर तहरीक इंसाफ को शिकस्त हुई है वो मुल्तान की सीट है, जहाँ पे शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी महर बानो कुरैशी को शिकस्त हुई है, जो यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे हैं उनके हाथों। और ये क्यों हुआ है ये भी हम आगे चल के आपको बताएंगे। लेकिन इस वक्त जो सबसे अहम सवाल और सबसे इम्पॉर्टेंट इशू यही है कि बावजूद इसके कि इमरान खान साहब को तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में अप्रैल के महीने में उनके ओहदे से हटाया गया था, उनकी पॉपुलैरिटी और उनकी मकबूलियत में ये अब वाज़े है कि कमी होने के बजाय इजाफ़ा हुआ है। और PDM या जो जमातें इस इत्तेहाद में शामिल हैं, बिल्कुल ये वाज़े है कि उनके पास इमरान खान साहब की जो इस वक्त सियासी हिकमत अमली है उसको काउंटर करने के हवाले से कोई हिकमत अमली या स्ट्रैटेजी नहीं है। और उसकी वाज़ेह मिसाल ये है कि बावजूद इसके कि एक तरफ ये तमाम जमातें हैं और जो इस्टेब्लिशमेंट है वो भी ज़ाहिर है कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ है, उसके बावजूद अगर इमरान खान साहब इलेक्शन के मैदान में इस तरीके से कामयाबी हासिल कर रहे हैं तो ये बहुत वाज़ेह है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ है। और जमहूरियत की अगर बात करें तो यही जमहूरियत है, आप किसी भी जमात, किसी भी लीडर की पॉलिसी से इख्तलाफ कर सकते हैं और फिर कौन सही है कौन गलत है उसका जो अल्टीमेट फ़ैसला करना है वो इंतखाबात के ज़रिए करना है। और अगर जो पाकिस्तान की अक्सरियत है, जो अवाम है, दो कि ये बाय इलेक्शन है लेकिन इससे हमें काफ़ी हद तक अंदाज़ा होता है कि अगर आम इंतखाबात भी होंगे तो अगर इमरान खान साहब उसमें क्लीन स्वीप कर जाएं तो उसमें कोई हैरानी नहीं होगी। और यही आई थिंक जमहूरियत की रिक्वायरमेंट भी है। ये जो इमरान खान साहब की ख़ास करके जो 17 जुलाई को जो बाय इलेक्शन हुआ पंजाब के अंदर उसमें विक्ट्री, और फिर जो अब जो बाय इलेक्शंस हुए हैं 8 कौमी असम्बली की और 3 सूबाई असम्बली की सीटों पर, ये इसलिए ज़्यादा सिग्निफिकेंट है क्योंकि मैं खुद इमरान खान साहब का एक बहुत बड़ा क्रिटिक रहा हूँ कि 2018 के जो आम इंतखाबात हैं वो अगर इंतखाबात देखें तो बेशक जो तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं या तहरीक इंसाफ है इस बात से इत्तेफाक तो नहीं करेगी, लेकिन जाहिर है कि बहुत सी ऐसी चीज़ें जो हमने भी फ़र्स्ट हैंड देखी कि इमरान खान साहब के लिए उस वक्त माहौल बनाया गया था, इमरान खान साहब को बिल्कुल फैसिलिटेट किया गया था। ये ऐसे नहीं होता कि इलेक्शन के डे के ऊपर ही जो नतायज हैं उनमें रद्दोबदल किया जाए, शायद उस वक्त रद्दोबदल करना इतना ज़्यादा मुमकिन भी नहीं होता, लेकिन इलेक्शन से पहले किस तरीके का आप माहौल फराम करते हैं, किस तरह से मोमेंटम बिल्ड करते हैं, तो इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए कि उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की इमरान खान साहब को भरपूर जो सपोर्ट है वो हासिल थी। हर तरह से उन्होंने सपोर्ट की, इमरान खान साहब का इक़्तिदार में आने के लिए रास्ता हमवार किया। तो इसलिए जब वो वज़ीर आज़म बने अगस्त 2018 में, तो फिर भी आप उसको थोड़ा सा एक शक व शुबे की नज़र से देख सकते थे कि कहीं ना कहीं ज़रूर गड़बड़ है। विदाउट इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के इमरान खान साहब इस तरह से जीत नहीं सकते थे और वज़ीर आज़म नहीं बन सकते थे। लेकिन अब जो उनकी इन ज़िमनी इंतखाबात में कामयाबी है ये इसलिए ज़्यादा सिग्निफिकेंट है क्योंकि वो अगेंस्ट द टाइड गए हैं, यानी कि हवाओं का रुख जो है वो उनके ख़िलाफ़ है। इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट उनके ख़िलाफ़ है, पाकिस्तान की तमाम जो सियासी जमातें हैं वो उनके ख़िलाफ़ हैं। तो ऐसे तनाजुर में आई थिंक उसके बावजूद इलेक्शन के अंदर इस तरह से कामयाबी हासिल करना यकीनी तौर पर इस बात का सबूत है कि इमरान खान साहब डेफिनेटली उनकी मकबूलियत में इजाफा हुआ है। और अगर इसी चीज़ को सामने रखें तो इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए कि अगर इंतखाबात पाकिस्तान में होते हैं, कल इंतखाबात होते हैं, 1 माह बाद होते हैं, 3 माह बाद होते हैं, और अगर साफ़ और शफाफ इंतखाबात होते हैं तो ये तो लगता है कि वाज़े है, कोई मौजज़ा हो जाए तो वो अलग बात है, लेकिन ये वाज़े है कि इमरान खान साहब मुमकिना तौर पर पाकिस्तान के अगले वज़ीर आज़म होंगे। और ये मैं नहीं कह रहा, इवन
پی ڈی ایم کے اندر ایسا نہیں ہے کہ تمام آفٹر آل وہ بھی سیاستدان ہیں، وہ بھی چیزوں کو کلوزلی دیکھتے ہیں، پبلکلی آ کر بہت سی وہ چیزیں کہتے ہیں کہ انہوں نے ظاہر ہے کہ اپنے نیریٹو کو، اپنے بیانیے کو ڈیفینڈ تو کرنا ہے، لیکن ایسے چند رہنماؤں کو میں جانتا ہوں جو میری پرائیویٹلی بھی ان سے انٹریکشن ہوئی ہے، اور وہ اس حوالے سے کھلا اعتراف کرتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اپریل کے بعد جس طریقے سے ریلنٹلیسلی عمران خان صاحب نے ٹارگٹ کیا ہے پی ڈی ایم کی حکومت کو، جو بیانیاں وہ لے کر کے گئے ہیں اس کو لوگوں نے ایکسیپٹ کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پی ڈی ایم جو حکومت میں جو جماعتیں ہیں کوئی حکمت عملی نہیں تھی، اور جو کئی پی ڈی ایم کے اندر ایسے رہنمائیں جو اس بات سے اتفاق کرتے ہیں اور اعتراف بھی کرتے ہیں کہ اگر پاکستان کی عوام عمران خان صاحب کو ایک دفعہ پھر وزیر اعظم دیکھنا چاہتی ہے تو پی ڈی ایم کی جماعتوں کو اسے کھلے دل سے تسلیم کرنا چاہیے، یہی جمہوریت ہے۔ ہاں وہ الگ بات ہے، وہ کہتے ہیں کہ ان کو ابھی بھی لگتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب منتخب ہو کر کے آتے بھی ہیں تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے حالات بہتر ہو جائیں گے، لیکن اگر پاکستان کے عوام کی چوائس عمران خان ہے تو اس حوالے سے ہمیں عمران خان صاحب کو روکنا نہیں چاہیے، اور یہ بھی اب بات طے ہے کہ یہ جو بھی حالات آج ہوئے ہیں یہ خود بھی وہ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ اگر آج پی ڈی ایم اور پی ڈی ایم میں جو جماعتیں خاص کر کے نون لیگ کو اتنا بڑا سیٹ بیک مل رہا ہے تو اس کے ذمہ دار وہ خود ہیں۔ ان کے پاس آپشن تھا جب تحریک عدم اعتماد عمران خان صاحب کے خلاف آ رہی تھی تو ان کے پاس آپشن تھا کہ وہ چپ کر کے ایک تماشا دیکھتے، عمران خان صاحب کی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی تھی اس کو سائیڈ لائن پر بیٹھ کے انجوائے کرتے، لیکن اس کے برعکس انہوں نے ظاہر ہے کہ یہی بہتر سمجھا، اور اس کی وہ وجہ یہ پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ جو فیصلہ لیا اپنا جو پولیٹیکل کیپٹل ایٹ سٹیک لگا کے پاکستان کے مفاد میں کیا، اور اس کی جو وجہ بھی یہی بتاتے ہیں کہ اگر وہ اقتدار میں نہ آتے تو عمران خان صاحب کا ایک پورا پلان تھا کہ وہ ایک مخصوص شخص کو پاکستان کا اگلا آرمی چیف لگانا چاہتے تھے، اور اس کو آرمی چیف لگانے کے بعد جو اپوزیشن کی جتنی مرکزی قیادت ہے ان کو وہ بڑے پیمانے پر ڈسکوالیفائی کروانا چاہتے تھے، اور ایک ایسے انتخابات کروانا چاہتے تھے جہاں پر عمران خان صاحب کو 2/3 اکثریت ملے اور عمران خان صاحب 5 سال کے لیے نہیں بلکہ 10 سال کے لیے اقتدار میں آئے۔ اب یہ وہ بنیادی وجوہات تھیں جو اپوزیشن کے لوگ جو اس وقت اپوزیشن میں تھے، جو پی ڈی ایم کے لوگ ہیں، اس کا اعتراف کرتے ہیں کہ ان کے پاس یا تو یہ چوائس تھی کہ وہ اس طریقے سے سیاست سے دور رہتے، ان کے اگلے 10 سال بھی باری نہ آتی، یا دوسرا ان کے پاس آپشن یہ تھا کہ عمران خان صاحب کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹاتے اور پھر جو مشکل فیصلے خود کرتے اور پھر معاملات کو آگے لے کر کے چلتے۔ لیکن اب یہ بات واضح ہے کہ باوجود اس کے کہ انہوں نے اس آپشن کو ایکسرسائز کیا کہ عمران خان صاحب کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ان کے عہدے سے ہٹایا، اس کے باوجود اب یہ واضح ہے کہ پاکستان میں ویسے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کم از کم یہ لگ رہا ہے کہ پی ڈی ایم اور خاص کر کے جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی یہ تو اگلے جب بھی انتخابات ہوتے ہیں اقتدار میں واپس آتے دکھائی نہیں دیتے۔ اگر صاف اور شفاف انتخابات ہوتے ہیں تو بغیر کسی وجہ کے اگر اب عمران خان صاحب آئیں گے تو یقینی طور پر ایک لیجٹمیٹ مینڈیٹ کے تحت آئیں گے۔ پاسٹ میں عمران خان صاحب جب 2018 میں آئے تھے تو جو نون لیگ ہے اور پیپلز پارٹی ہے انہیں سلیکٹڈ کہتی تھی، انہیں کھٹ پتلی کہتی تھی، اور کیونکہ ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انہیں سپورٹ کر رہی تھی کہیں نہ کہیں، لیکن اب اگر وہ اقتدار میں آتے ہیں تو یقینی طور پر یہ واضح ہے کہ جو ان کا مینڈیٹ ہوگا، کیونکہ صاف اور شفاف الیکشن بھی اس حوالے سے شرط ہے، اگر ان کو جو ان کا مینڈیٹ ہے اس کے بارے میں پھر آپ کوئی سوالیہ نشان نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ وہ ایک جینون مینڈیٹ ہوگا۔ اور دوسرا کچھ لوگ یقینی طور پر یہ کانسپریسی تھیوریز بھی کرتے ہیں کہ شاید یہ جو نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو ایک طریقے سے ٹریپ کیا گیا کہ وہ عمران خان کو اقتدار سے الگ کریں، اور عمران خان کی وجہ سے جو بھی جو معاشی اعتبار سے جو مشکل فیصلے تھے یا جو اس کا جو جتنا فال آؤٹ تھا نیگیٹو وہ خود اپنے سر لے لیں، وہ باقاعدہ ایک منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا تاکہ یہ جماعتیں ڈسکریڈٹ ہو جائیں اور عمران خان صاحب دوبارہ جو ہے وہ منتخب ہو کر کے آ جائیں۔ لیکن کم از کم جہاں تک میری اطلاع ہے، جتنا میرا لوگوں کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر اس وقت کم از کم عمران خان صاحب کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں ہے، خاص کر کے وہ لوگ جو عمران خان صاحب کے ساتھ جنہوں نے کلوزلی کام کیا ہے۔ تو ابھی تک مجھے تو یہ لگتا ہے کہ کانسپریسی تھیوری ہے، رادر مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ضمنی انتخابات کے نتائج ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی
ہوں گے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جس طریقے سے عمران خان صاحب اقتدار سے گئے، جس طریقے سے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو پھر نشانہ بنایا، اور اس کے باوجود عوام انہیں بار بار منتخب کر رہے ہیں، جو بائی الیکشنز ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ جو بائی الیکشنز ہوئے ہیں، عمران خان صاحب نے دوبارہ اسمبلیوں میں نہیں جانا، یہ بھی لوگوں کو پتہ ہے، اس کے باوجود انہوں نے عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے۔ تو یقینی طور پر یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے، ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے۔ اگر 2018 میں اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے ساتھ عمران خان صاحب اقتدار میں آئے تھے، اب ان کے پاس موقع ہے کہ جینون عوام کی سپورٹ سے وہ پاکستان کے اگلے وزیر اعظم منتخب ہو سکتے ہیں۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔